अस्सलाम वालेकुम। आजुक टॉपिक छु नेचुरल वेजिटेशन। नेचुरल वेजिटेशन गो क्या? नेचुरल वेजिटेशन गई प्लांट्स यम जन पाने वारियों टाइम पे खतमित विदाउट ह्यूमन्स इंसानों वर यम ति पाने यम कुल खतमित वारियों टाइम पे कुन पर्टिकुलर एरियास मज कुन पर्टिकुलर क्लाइमेटिक कंडीशन मज यतन अलग कह पर्टिकुलर क्लाइमेट कंडीशन आस कह पर्टिकुलर यह सॉइल तन यम प्लांट्स खतमित तथ वन नेचुरल वेजिटेशन। या छोटिस मज थो तुम याद नेचुरल वेजिटेशन गई कुल जात यस पाने खचम कुन इलाकस मज इंसानों वर वारियों टाइमों पे तो अत मज कंसेप्ट ज़ स्पीशीज आ गो एंडेमिक स्पीशीज बे गो एक्जॉटिक स्पीशीज। दपा एंडेमिक स्पीशीज गई तम स्पीशीज यम जन कुन खास पर्टिकुलर एरियास मज खचम यम तथ एरियास मज लबन बाकी कुन एरियास मज लबन तिम तथ स्पीशीज वन एंडेमिक स्पीशीज। फॉर एग्जांपल लीमूर्स जात पंजन हिवी आसन यम मेडागास्करस मज लबन खास जात लीमूर्जन हिंद जन मेडागास्कर मुल्क तन लबन। या शाइजोथोरैक्स गाड़ सह मज लबन या हांगुल मज लबन सारे स्पीशीज एंडेमिक। या लाइन टेल्ड मैकाक यह वांदुर अमिस तमिस सह सह दाड़ ही तथे अमिस तह मगर यह केरलाहस मज एंडेमिक यह तथ एरियास मज लबन बाकी न कुने जाए। गो अमे मतलब गो एंडेमिक स्पीशीज क्या गई तम स्पीशीज यम जन कुन खास पर्टिकुलर एरियास मज लबन अमे एरिया नेबर दुनिया मज कुने लबन। तो ब्या गो एक्जॉटिक स्पीशीज गई तम स्पीशीज यम जन कुन खास एरियास मज बाकियों इलाकों पे आमुत गो तथ पर्टिकुलर एरियास मज सह स्पीशीज क्या मगर सह बदल एरिया पे आमुत तोड़ अन्न। फॉर एग्जांपल ये रूसी फ्रेश गो तम अनमित बदल इलाक पे तम ये कुदरती ग्रो कर क्या मगर तम अनमित बदल एरिया पे गो तथ स्पीशीज वनो एक्जॉटिक स्पीशीज। ब्या कंसेप्ट ये डाइवर्सिटी क्या गो? डाइवर्सिटी गो वेराइटी इन लाइफ। वेराइटी मतलब गो किस्म कत्या किस्म लाइफ हज कत्या किस्म प्लांट्सन हिंद कत्या किस्म एनिमलन हिंद कत्या किस्म इंसेक्टन हिंद कत्या किस्म माइक्रो ऑर्गेनिजमन हिंद कत्या किस्म बैक्टीरियन हिंद कत्या किस्म चाहे प्रोटोजो बैक्टीरिया वायरस अत वन डाइवर्सिटी। दपन जमीनस पे वारिया डाइवर्सिटी अमुक वजह क्या दपन अमुक वजह वारिया 5 वजह मेनली अमिक। नंबर आ गो लैंड मतलब गो जमीन कुनी प्रथ कुछ हिशी क्या कुन जाए पहाड़ गो यतन पहाड़ तन अलग स्पीशीज यतन प्लेन तन अलग स्पीशीज यतन प्लेटू वुडर तन अलग स्पीशीज। प्रथ कह स्पीशीज पे जिंद रोजन खतर या यतन सह रोजान तम खुद तमिस अलग अलग माहौल जरूरत गो माउंटेन पे अलग माहौल पहाड़न पे अलग माहौल प्लेन पे अलग माहौल गो यह डाइवर्सिटी मज मदद कर यम चीज़। दोम चीज़ किसा गो सॉइल यतन कतन कि सॉइल मतलब तन सह कर डिटरमाइन तन कम ऑर्गेनिज्म करें ग्रो। मिसाल के तौर पर अगर कुछ सिकिस मज तम कंडदार कुल या कैक्टस ये वन गर वपदान गमलन मज सह खास तौर तिमन एरिया मज लबन यतन जन सेख या यतन मार्शी सॉइल वेट मार्शी सॉइल अगर समंदर इन कोस्टल एरिया पे यतन सह आब जमा गसान ये हाई टाइड वेव तन आब वारियास कलस जमा लो टाइड मज सह गसान गब बे तन कुल जात लबन यम मैंग्रोव वन मैंग्रोव तिमन वन तिमन मूल हर कुन आब हर कुन तिमन मैंग्रोवन गो तती लबन तम तथ सॉइल मज।
بیٛاکھ گٔے ہِل سلوپٕس گوٚو پہٲڑی یۄس زَن سویِل چھِ آسان تَتٮ۪ن چھِ الگ طریٖقٕکۍ یِم یِوان لَبنہٕ. ڈٮ۪مَس منٛز چھِ الگ کُلۍ, وُڈرٕ منٛز چھِ الگ کُلۍ آسان. گوٚو یہِ چھُ سویلہِ پٮ۪ٹھ چھِ ڈِپٮ۪نٛڈ کران ڈایؤرسٹی. ترٛیٚیِم چیٖز چھُ ٹمپریچر. اَمیُک مطلب گوٚو ٹمپریچر تہِ چھُ مین اکھ فیکٹر یُس زن ڈِٹرماین کران چھُ کتٮ۪ن کُس ضروٗریات آسہِ, کۭژاہ آسہِ ڈایؤرسٹی, کۭژاہ آسہِ, کۭتیاہ قٕسم آسن. تۄہہِ چھو ییٖژاہ ہن گژھِو تۄہہِ پتہ آسٕنۍ یوٗتاہ أسۍ ہیوٚر ہیوٚر کھسان چھِ ایٹماسفیرس منٛز, یوٗتاہ ہیوٚر ہیوٚر کھسان چھِ أسۍ, یوٗتاہ أسۍ ہیوٚر ہیوٚر کھسان چھِ تیوٗتاہ چھُ ٹمپریچر کم گژھان. ٹمپریچر کیازِ چھُ کم گژھان تِکیازِ پریشر تہِ چھُ کم گژھان. تۄہہِ چھو پتہ پریشرس تہٕ ٹمپریچر چھِ رِلیشن پانہٕ ؤنۍ آسان ڈایریکٹلی پرپورشنل. امیُک مطلب گوٚو یوٗتاہ ٹمپریچر زیادٕ آسہِ یوٗتاہ پریشر زیادٕ آسہِ تیوٗتاہ چھُ ٹمپریچر تہِ زیادٕ. گوٚو ییٚلہِ أسۍ ہیوٚر کھسان چھِ پریشر چھُ گژھان کم, امیُک مطلب گوٚو ٹمپریچر تہِ چھُ گژھان کم. فی 1000 میٖٹر ییٚلہِ أسۍ ہیوٚر کھسان چھِ ٹمپریچر چھُ 6.5 ڈگری سیلسیس کم گژھان. 6.5 ڈگری سیلسیس چھُ ٹمپریچر گژھان یوٗتاہ أسۍ ہیوٚر کھسان چھِ. ود ایوری 1000 میٖٹٲرٕز فرام د سرفیس آف أرتھ دیر از ڈِکریٖز اِن ٹمپریچر باے 6.5 ڈگری سیلسیس. گوٚو ہمالیہ ہٕنٛز اگر تُہۍ اتٮ۪ن ایگزامپل نِیو, مطلب ہمالیاہس منٛز یِم بٔنۍ بٔنۍ یِم ایریاز چھِ, مطلب شِوالِکس منٛز ییٚتٮ۪ن زن ہایٹ کم چھِ آسان تتٮ۪ن چھُ ٹمپریچر آسان زیادٕ, تتٮ۪ن چھِ کُلۍ زاتھ الگ آسان. یوٗتاہ أسۍ ہیوٚر ہیوٚر کھسان چھِ تیوٗتاہ چھِ کُلۍ چینج گژھان, سپیٖشیٖز تہِ چھِ چینج گژھان, باقٕے اینمل سپیٖشیٖز تہِ. ژوٗرِم گوٚو فوٹو پیٖرڈ. فوٹو پیٖرڈ گوٚو کۭژاہ اختابٕچ لایٹ آسہِ کُنہِ ایریاہس منٛز پیوان. گوٚو اَمیُک مطلب اگر زیادٕ اختابٕچ لایٹ پیٚیہِ تتٮ۪ن چھِ زیادٕ اینرجی, تتٮ۪ن گژھِ گروتھ تہِ جلدی. توے چھِ ونٛدس منٛز آسان گروتھ کم تِکیازِ ونٛدس منٛز چھِ فوٹو پیٖرڈ آسان کمٕے, اختاب چھُ کمسٕے کالس نٮ۪بر نیران. گوٚو یہِ فوٹو پیٖرڈ تہِ چھُ واریاہن چیٖزن پٮ۪ٹھ کران ڈِٹرماین. یہِ چھُ سیٖزن پٮ۪ٹھ کران ڈِٹرماین, یِتھ کٔنۍ مےٚ ووٚن ونٛدس منٛز یا رٮ۪تہٕ کالہِ. یہِ چھُ کران ڈِپٮ۪نٛڈ آلٹِچوٗڈس پٮ۪ٹھ. تھزرارس منٛز چھِ الگ آسان یا بٔنمہِ سایڈٕ چھِ آسان, یا پہاڑچہِ اگر أسۍ ایگزامپل نِمو آلٹِچوٗڈٕچ, تِہرِس پٮ۪ٹھ چھِ پہاڑٕ ٹاپس پٮ۪ٹھ چھِ آسان الگ فوٹو پیٖرڈ تہٕ بۄنہٕ کنہِ چھُ آسان الگ فوٹو پیٖرڈ. یا لیٹِچوٗڈن پٮ۪ٹھ چھُ آسان یہِ کران ڈِپٮ۪نٛڈ. اَمہِ مطلب گوٚو یُس زن أرتھٕ اِکویٹرس نزدیٖک نزدیٖک یِم ایریاز آسان چھِ تتٮ۪ن چھِ آسان زیادٕ یہِ سن لایٹ. ییٖتیاہ تمہِ نٮ۪بر چھُ لیٹِچوٗڈ نارٕتھ سایڈٕ یا ساوُتھ سایڈٕ گژھِ تتٮ۪ن چھِ آسان فوٹو پیٖرڈ کمٕے. گوٚو پوٗنٛژِم تہٕ لاسٹ یُس زن مطلب یہِ ریٖزن چھُ ڈایؤرسٹی ہُنٛد سُہ چھُ پرسپِٹیشن. پرسپِٹیشن گوٚو مطلب کوٗتاہ روٗد کُنہِ علاقس منٛز پیٚیہِ تتھ چھِ ونان پرسپِٹیشن. گوٚو اسہِ نِش چھِ کینٛہہ علاقہٕ یِمن زن ٹراپِکل ایریاز ونان چھِ, تتہِ چھِ روٗد پیوان زیادٕ. گوٚو تتہِ یِم کُلۍ چھِ آسان تِم چھِ الگ آسان. کینٛہہ علاقہٕ چھِ آسان ییٚتہِ تمہِ کھۄتہٕ کم روٗد چھُ پیوان, تِمن چھِ سب ٹراپِکل ایریاز ونان, تتہِ چھِ کُلۍ آسان الگ. گوٚو تمہِ کھۄتہٕ کم ییٚتہِ روٗد پیٚیہِ تِمن چھِ ونان تِمن جاین چھِ الگ فارسٹٕس گرو کران, الگ سپیٖشیٖز گرو آسان. گوٚو امیُک مطلب گوٚو پرسپِٹیشن ہسا چھُ مین فیکٹر امہِ خٲطرٕ ڈایؤرسٹی خٲطرٕ.